जनवरी 2014 में दहशतगर्दी के हमले में शहीद होने वाले एसएसपी चौधरी असलम सिंध पुलिस के एक बेखौफ खतर अफसर के तौर पर जाने जाते थे। बुलेट प्रूफ जैकेट ना पहनने के लिए मशहूर चौधरी असलम किस बात से डरते थे? पहले इसने मुझे कॉल किया था रिकॉर्ड पे कॉल, आप मुझे किसी और जगह पे आज रात मिलें। तो मैंने कहा मैं आज रात नहीं मिलने आऊँगी वहाँ पॉइंट पे। तो बोला आपके चौधरी का खुदा हाफिज़ और आप खुश रहिएगा सदा। फिर ब्लास्ट होता है 1 मिनट में। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उर्दू पॉइंट की एक और वीडियो के साथ आपका मेज़बान सैयद ताबिश कफीली हाजिर है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची को दहशतगर्दों के खिलाफ जंग में चौधरी असलम ने एक इंतहाई अहम और कलीदी किरदार अदा किया। जराइम पेशा अफराद और दहशतगर्दों के खिलाफ जंग लड़ते हुए चौधरी असलम आज से 8 साल कबल जाम शहादत नोश कर चुके हैं। हमारे साथ आज चौधरी असलम की ज़ौजा मिसेस नौरीन असलम खान मौजूद हैं। इनसे जानते हैं। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। आप ये बताइए कि 8 साल हो गए, कातिलों की गिरफ़्तारी और तहक़ीक़ात जो है वो अभी तक मंजर आम पर नहीं आया, और तहक़ीक़ात के बारे में क्या पेशरफ़्त हुई है अभी तक? जी 3-4 साल पहले की बात है कि इन्वेस्टिगेशन की तरफ ये केस गया था। मेरे कामरान गनमैन पे ये कहा गया था कि वो एक अमीर निकला, उसने रैकी की, ये वो, बस उसके बाद वो कहानी वहीं पे स्टॉप हो गई। कोई भी किरदार जो था वो एंड नहीं हुआ इसका। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो असलम के ऊपर अटैक्स हुए थे, फिर नईम शाकिर था कोई बंदा, तो उसके ऊपर भी ये स्टोरी डाली गई। 2 पहलू पे ये कहानी घूमी, मगर फाइनल कुछ भी ट्रांसपेरेंट सामने नहीं आई रही इन्वेस्टिगेशन मेरे, ना फिर हमें कभी कुछ बताया गया। चौधरी असलम को ना सिर्फ उनको थ्रेट थी, हमें याद है कि आपके ऊपर अटैक हो चुका था घर के ऊपर, जब वो हयात थे उस ज़माने धमाका वगैरह हुआ था आपके घर के ऊपर, पुराने घर के ऊपर। तो उसके बाद जो है थ्रेट्स वगैरह मौजूद हैं। किस तरह ज़िंदगी गुजर रही है आपकी? हमारी सोशल लाइफ कोई भी नहीं होती। हम सिर्फ बरसी के मौके पर बड़े एहतमाम के साथ सिक्योरिटीज़ को रखते हुए बाहर आते हैं, क्योंकि मैं चौधरी असलम के किरदार को ज़ाया नहीं होने दूँगी जब तक मेरी जान में जान है, दम में दम है। तो चौधरी असलम का किरदार सिर्फ फैमिली के लिए नहीं था, इस मुल्क के लिए था। तो उसकी फैमिली को कितने प्रॉब्लम्स हैं, कितने थ्रेड्स हैं, ये सारा ऊपर भी पता है, डिपार्टमेंट को भी पता है अच्छी तरह। और सिक्योरिटी मेरी अभी है। आपकी शादी के 6-8 माह के बाद बिल्कुल नई नवेली दुल्हन के लिए जो है वो एक मेरे सारे सपने टूट चुके थे उस वक्त ही, क्योंकि चौधरी साहब गुलबाहर के SHO तैनात हो चुके थे। तो बहरहाल उसके बाद सारे ऑपरेशन लीड होते गए, दुश्मनियाँ बनती गई, बनते बनते 2014 तक सबने देखा है। फिर चौधरी असलम की तहकीकात से मुतमईन नहीं हूँ अभी तक। अच्छा, क्योंकि हमें अभी तक कोई क्लियरेंस किया ही नहीं, ना कुछ बताया उन्होंने कि चौधरी असलम के मेन रोल करने वाले कौन कौन लोग थे। सिर्फ एक कामरान को इशू बनाकर बहुत ज़्यादा डाल दिया। मैं कह सकती हूँ कि वो मुलविस हो सकता है, मगर चौधरी को गिराना इतना आसान काम नहीं है। क्योंकि चौधरी साहब की जो है वो दुश्मनी सिर्फ एक तरफ, अगर वो कह रहे हैं हर फैक्टर कराची में मौजूद है, ज़माने में तमाम दहशतगर्द तमाम ग्रुपों से चौधरी असलम की दुश्मनी रही है पाकिस्तान में। अच्छा, तो किसी एक पे हम कहानी को जिक्र अगर कर रहे हैं तो वहाँ तो खाली मामला नहीं, मगर उस टाइम जब ये ब्लास्ट हुआ तो उसके बाद फौरन ने जिम्मेदारी कबूल कर ली, क्योंकि उनको भी पता था चौधरी एक शेर मर्द है। वो घबरा रहे थे, चौधरी नहीं घबराया से। ये बताइए, आपके हुकूमत ने वादे किए थे चौधरी असलम की शहादत के बाद, और ये वादा था कि जो है उनके बच्चों को जो है बेटों को DSP का ओहदा दिया जाएगा। जी, उस दोनों बेटों को। वो सिर्फ सारे मामला जो होते स्लो हो गए, और जब हमने उनसे वापस पूछा तो उन्होंने कहा जी वो सेटअप बदल गया। सेटअप का क्या मतलब है? सिंध हुकूमत तो वही थी, सिंध तो अभी वही दोनों जी। मेरे साथ जब बिलावल साहब मेरे सामने आए थे तो मैंने उनसे कहा जी जो होना था वो हो चुका, चौधरी अब जिंदा नहीं हो सकेगा, आप बच्चों की बात करें। दूध तो बोला कि मेरे वादा किया। मैं बिलावल के वादे को देख रही थी अभी तक, क्योंकि वो भी एक शहीद घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, तो शायद वो इस जज्बे को समझें। तो आपके दोनों बेटे की उम्रें हो चुकी हैं? मेरे बेटे की तकरीबन उम्र में थोड़ा सा फ़र्क है, बाकी तो सारी चीज़ें कंप्लीट है। हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी जाएंगे और IG साहब के पास भी जाएंगे और CM मुराद अली शाह साहब के भी पास जाएंगे। पूरा माशरा, पूरा मुल्क जो है वो चौधरी असलम को एक बहैसियत SSP चौधरी असलम जानता है। बड़े बड़े दहशतगर्दों की जो है रूह कांप जाती थी नाम सुनते चौधरी असलम की।
بحیثیت شوہر آپ نے انہیں کیسا پایا؟ ان کی نجی زندگی کس طرح تھی؟ مطلب پروفیشنل لائف میں تو بہت باروب شخصیت کے مالک تھے. بڑی لوگوں کے دعوے تھے مجھ پہ، میں نے ہر دعوے کو رگڑ کے رکھ دیا ہے. ٹھیک. کہ میرے پاس ایک ہی شعر تھا جس کو چودھری کہتے ہیں، جس سے زمانہ کامتا رہا. بالکل. تو میں نے جو چودھری کو پایا ہے نا، وہ ہر مرد نہیں ہو سکتا. صرف دہشت گردوں کے لیے دہشت کی علامت تھا. گھر میں تو صرف ایک فقیر سا انسان تھا. اچھا. اتنا فقیر کہ بس اس کو کہہ دو کہ وہاں سے اٹھنا نہیں ہے تو اس نے ہلنا نہیں ہے. اچھا. ساری حکومت تو گھر پہ میری ہوتی تھی، وہ تو بس ان کی پیر. زندگی میں میرے آگے اونچی آواز میں انہوں نے پوری لائف بات نہیں کی. پورا 20 سال ساتھ رہے. وہ اس لیے کہ ان کو پتا تھا میری قربانیاں مختلف ہیں بہت زیادہ. جب وہ اریسٹ ہوئے تھے، میں اس وقت پہلی بار اس سیاست کے رخ کو توڑنے کے لیے آئی تھی چودھری کے لیے. اس وقت مجھے کوئی بھی پتہ نہیں تھا ABC کا، پر بڑے جال بنے گئے چودھری کے. صرف میں زندگی کی دعا گو تھی میرے ہسبینڈ کی سانسیں باقی رہے، جنگ جاری رہے گی. آپ نے بتایا کہ چودھری صاحب جیسا مرد جو ہے وہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. تو کوئی واقعہ ذہن میں آپ کے ہو جس زمانے میں آپ کو مطلب اتنا عرصہ آپ کے ساتھ گزرا ان کے؟ بہت سارے واقعہ ایسے ہیں. جب چودھری صاحب اریسٹ تھے تو ایک رات میں کسی جگہ ایسی جگہ سے اٹھ کر آئی، رحمان ڈکیت کے سمجھیں کہ باؤنڈری وال سے، مجھے نہیں معلوم تھا، لیاری سے آگے نیول کی طرف. ٹھیک. رات 2:30 بجے میں وہاں جا کر بیٹھا کرتی تھی. میں نے چودھری کو ہر رخ سے مانگا ہے، پہاڑوں کی چوٹیوں پہ چڑھ کر. بیویاں بہت ہوں گی مگر مرد بھی بڑے ہوں گے، پر اپنی اپنی سی ادا ہوتی ہے کہ وفا کا انداز اپنا ہے. اچھا، اس سے پہلے جو پرانا گھر جہاں ہم ذکر ہم نے کیا کہ دھماکہ وغیرہ اٹیک ہوا تھا، جی تو اس دن کیا ہو؟ دراصل آج ایک راز بتاتی ہوں کہ چودھری اسلم، لوگ کہتے تھے مجھے کہ چودھری اسلم دنیا سے نہیں گھبرایا، اپنی وائف سے گھبرایا. یہ بات بڑی مشہور ہوئی، پر میری زندگی کی ساری قربانیاں چودھری کے لیے. جہاں عورت دے ہی نہیں سکتی میں وہاں کھڑی رہی. تو جب دھماکہ اس پر آپ لوگ نے کس طرح سروائیو کیا؟ مطلب گھر تو چلا گیا، رہائش کی جگہ چلی گئی. وہ ایک جذبہ اس وقت پاگل کر دیا اس جذبے نے مجھے کہ چودھری آج مرد بن کر اترنا، میرا فخر بننا تم. تو اس نے کہا آپ کی اجازت ہے، آپ میرے ساتھ ہو. میں نے کہا ہر قدم پہ، کیونکہ ہم نے معجزہ دیکھا ہے. ہمیں غیرت کی زندگی سے غیرت کی موت مرنا ہے. اچھا، جس روز 9 جنوری کو شہادت ہوئی چودھری صاحب کی، اس روز آپ کہاں تھیں؟ میں اسی گھر میں تھی. مجھے ایسا لگا شاید روڈ پہ کوئی ٹائر بسٹ ہو گیا، کافی دور بھی ہے. ہاں. تو جب میں نے دیکھا اس وقت یہ چل رہا تھا کہ شہید یا زخمی. دل نے قرار کر لیا کہ شہادت ہو گئی ہے. کیونکہ اس کا چہرہ جب وہ جا رہے تھے تو اس کے چہرے پہ اس وقت میری تھوڑی سی، انہوں نے مجھے منایا، حق بخشوایا اس پل جانے سے پہلے. تو آپ بتا رہی ہیں جس دن شہادت ہوئی گھر سے نکلنے سے پہلے آپ سے انہوں نے پھر 1 منٹ پہلے کال بھی کی تھی مجھے. زندگی میں ہم کبھی بھی ٹریولنگ ٹائم کے اندر جب آفس جوائن کرنے جاتے تھے تو بس وہ کہتے ہیں نا صدقے خیراتوں کی صورت ہوتی تھی. اس دن صدقہ بھول گئی میں. تو اس سے 1 منٹ پہلے اس نے مجھے کال کیا تھا، ریکارڈ پہ کال. آپ مجھے کسی اور جگہ پہ آج رات ملیں. مجھے 4-5 انجیکشن لگ رہے تھے. میں نے کہا میں آج رات نہیں ملنے آؤں گی وہاں پوائنٹ پہ، دوسرے گھر کی بات کریں. تو بولا آپ کے چودھری کا خدا حافظ اور آپ خوش رہیے گا سدا. پھر بلاسٹ ہوتا ہے 1 منٹ میں. اچھا، جب ان کو تھریٹس وغیرہ ملتی تھی، کالز آتی یا خط، تو آپ کو بتاتے نہیں تھے؟ گھر میں ہنستے مسکراتے رہتے تھے. بھائی کچھ نہیں ہے، کس نے کہا وہ دودھ پی کے سو جاؤ، فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا. جو بات میں چودھری صرف اگر بنا تو انکاؤنٹر اسپیشلسٹ بنا، لوگ کہتے تھے. اس بات سے مجھے بڑا دکھ ہوتا تھا جب اس کو لوگ کہتے یہ تو انکاؤنٹر کرتا ہے. یہ بات میں نے کعبہ میں بھی پوچھی ایک دن. میں نے کہا اسلم شاید میں آپ کے ساتھ نہ رہوں، آپ مجھے طلاق دے دیں. بولا آپ کا دماغ ٹھیک ہے؟ میں نے کہا نہیں، آپ نے انکاؤنٹر جانے انجانے میں کتنے کیے ہیں؟ سوال تو بڑا کلاس کا منہ پہ کر دی تھی میں چودھری کو. بولا آج کعبہ گواہ ہے. کعبہ سامنے تھا. انہوں نے مجھے پہلی بار میرے ساتھ اس طرح لینگویج یوز کی، سختی علی. آپ رکیں گی، سنیں گی، میں رب کا بھیجا ہوا مجاہد ہوں. اچھا، چودھری صاحب کی حیات کے اوپر سوانح حیات کو ایک بایو پک بن رہی ہے، ایک مووی بن رہی ہے. جی. تو اس میں آپ لوگ ہی، میرے خیال سے آپ لوگ کا ہی جو ہے وہ ایک مشن ہے اس کو بنانا. ہاں، میری خواہش تھی. مجھے جب وفاق سے پتہ چلا کہ ایکٹر سلمان خان انڈیا کے جو ہے وہ پاکستان اسلم کے اوپر مووی بنانا چاہتے ہیں، تو میں دبئی میں تھی اس وقت. میں نے کہا نہیں، یہ حق پاکستان کا ہے. مووی جو ہے وہ ہم نے ٹیزر دیکھ لیا ہے، چودھری اسلم کے اوپر جو مووی بن رہی ہے اس کا ٹیزر جو ہے وہ آ چکا ہے. مووی کب تک امید کی جا رہی کہ آ جائے گی؟ 27 مئی کو مووی ریلیز ہو رہی ہے، ڈیٹ دے دی گئی ہے.
تو اس مووی کی کہانی لکھنے میں جو کہانی بنائی گئی اس میں کتنا آپ کا کردار ہے, مطلب کتنی آپ نے جو ہے وہ مجھے خود بھی انہوں نے نہیں بتایا, میں نے ان کو پہلے کہا تھا مجھے مظلوم بیوی مت شو کرنا. اچھا, میں بڑی اسٹرانگ وائف تھی کیونکہ میرے آگے چودھری ہل نہیں سکتا. چودھری کے لیے میرا دعویٰ ہے, چودھری اسلم پاکستان کے لیے جو ایک آفیسر آیا ایسا تو کبھی ہو نہیں سکتا, اور میرا دعویٰ ہے جو بیوی ہونے کا ہے اس کو شاید جتنی میں نے اسٹرگل کی ہے کوئی نہیں کرے گی. اور تو جو لوگ دیکھ رہے ہیں, بہت سارے ہمیں ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں, خواتین خاص کر دیکھ رہی ہیں, کہ ان کے لیے کوئی پیغام کہ ہمت نہ ہارنے پہ؟ دیکھیں جی, جو میرے رب نے لکھا ہے طے, کوئی پہلے گیا کوئی بعد میں گیا. بچھڑنا تو ضرور ہے, اگر آئے ہو تو بچھڑو گے. اگر عورتوں کے اندر حوصلہ ہمت رہتی ہے تو نسلوں کو چلاتی ہیں عورتیں, اگر فورسز کے اندر ہیں تو پھر مجاہد بھی عورتیں ہی دیتی ہیں. ٹھیک, چلیں, بہت شکریہ آپ کا ہمارے تو ٹائم چودھری اسلم کی اسپیشل ماں کو میں سلام پیش کرتی ہوں جس نے چودھری جیسا بیٹا, مگر چودھری سے کے بیک اپ پہ ماں سے بڑھ کر میں چلی وفا کے میدان.